اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی سب سے پیاری ٹپس میری سب سے پیاری بہنوں کے نام. بات چل رہی ہے غیر ضروری بالوں کے بارے میں, تو غیر ضروری بالوں کے بارے میں بہت سارے کمنٹس آ رہے ہیں کہ غیر ضروری بال جو ہے ہمارے ختم نہیں ہوتے. ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ پتہ نہیں اللہ پاک کی طرف سے ہمیں کوئی مسئلہ ہے یا کوئی, یا ہم لوگوں میں بیٹھ بھی نہیں سکتے, اتنے واضح نظر آتے ہیں. آج جو میں آپ کو نسخہ بتاؤں گی آپ وہ کریں, انشاءاللہ تمام جو چہرے کے بال ہیں وہ آپ کے ختم ہو جائیں گے. آپ نے کیا کرنا ہے, ارکے گلاب یا دودھ, دونوں میں سے آپ رکھیں گے. ارکے گلاب ان لوگوں کے لیے جن کی اسکن جو ہے چکنی ہے یا آئلی ہے, ٹھیک ہے, یا اس قسم کی ہے, تو وہ ارکے گلاب استعمال کریں گے. اور جن کی ڈرائی ہے یا پھر نارمل ہے وہ پھر دودھ استعمال کریں گے, اس سے چمک آئے گی. اور دودھ سے تو اللہ کا نور ہے, اس سے بہت پیارا ہے, مطلب کہ اللہ کا تیر رحمت ہوتی ہے اور چہرے کے اوپر نور بھی ہوتا ہے. تو آپ نے یہ کرنا ہے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے, اپتن تیار کریں. بیسن لیں, ہلدی لیں, تھوڑی سی پھٹکری لیں, ملتانی مٹی لیں, ارکے گلاب میں تمام چیزوں کو ڈال کے ایک پیسٹ پتلا سا بنا لیں. اب وہ پیسٹ آپ نے اپنی تمام غیر ضروری بالوں کے اوپر لگا لیں, بے شک آپ پورے چہرے پہ لگا لیں. اس سے یہ ہوگا کہ پورا چہرہ آپ کا ایسے رونق ہو جائے گی, آپ کے چہرے کے اوپر رنگ وائٹ ہو جائے گا. آپ نے پورے چہرے کے اوپر لگائیں, آدھا گھنٹہ, کم از کم آدھا گھنٹہ اس کو لگا رہنے دیں. اور پھر آپ نے ارکے گلاب سے یا سادے پانی سے اس کو اچھی طرح سے دھو لینا ہے. جب آپ دھوئیں گے تو یقین مانیں کہ آپ کو خود فیل ہوگا کہ ہمارے رنگ میں فرق ہے, اور دوسرا ہمارے تمام جو بال ہیں وہ چہرے کے اوپر سے جھڑ گئے ہیں. بہت پیارا نسخہ ہے, یہ ضرور کیجئے گا, انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اجازت دے, اگر نسخہ پسند آتا ہے لوگوں کو شیئر کریں, اوروں کے بھی مسئلے آپ کی وجہ سے اگر حل ہو جاتا ہے تو سمجھے آپ نے, اگر ایک انسان کی دکھ یا تکلیف میں اس کی مدد کی تو پوری خلقت کے لوگوں کی آپ مدد کرتے ہیں. اجازت دے, اللہ حافظ.